आपने थंबनेल भी देखा और वीडियो का प्रीव्यू भी देख चुके हैं। आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि हम इस वीडियो में क्या करने आए हैं और क्या सीखने वाले हैं। बहुत ही कमाल किस्म की इसमें एडिटिंग सीखने वाले हैं, जिसकी वीडियो आजकल टिकटॉक पर फॉर यू पर चलती हैं और अकाउंट बहुत ही कमाल किस्म का ट्रेंडिंग पर होता है और बहुत ही जल्दी ग्रो करता है। ये वीडियो हम किस तरह बनाएंगे, कैसे बनाएंगे और कैसे अपलोड करेंगे, आपको फुल इसका ट्यूटोरियल देने वाला हूँ। तो बराए मेहरबानी वीडियो कंप्लीट वॉच करनी है, स्किप नहीं करनी। आपको समझ नहीं आएगी फिर आप कहेंगे कि भाई समझ नहीं आई, तो आपने बराए मेहरबानी कंप्लीट वीडियो वॉच करनी है। मोहम्मद अजमल का आपको सलाम, आपकी खिदमत में एक बार फिर से हाजिर हुआ है। आपको अपने चैनल HM अजमल में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब भाई खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले भाई की गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ लगे घंटी के निशान पर क्लिक कर दें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहें। तो चलते हैं अपने कंप्लीट और ट्यूटोरियल के साथ। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने अपना InShot ओपन कर लेना है। अगर InShot नहीं है तो आपने क्या करना है, प्ले स्टोर पर जाना है, InShot लिखना है, वहाँ InShot आ जाएगा, आपने इंस्टॉल कर देना है। InShot ओपन करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। मैंने पहले ये वीडियो क्रिएट की हुई थी इसलिए इसका ऐसा इंटरफेस है। तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आपने अगर फ़ोटो पर बनानी है तो फ़ोटो पर क्लिक करेंगे, और अगर आपने वीडियोज़ पर बनानी है तो आपने वीडियोज़ पर क्लिक करना है। तो वीडियोज़ पर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैं कोई भी वीडियोज़ उठा लेता हूँ, आपने भी वीडियो उठा लेनी है। तो मिसाल के तौर पर मैं आपको समझाने के लिए ये वीडियो उठा लेता हूँ। कौन सी, मैं ये वीडियो उठा लेता हूँ। आपने क्या करना है, आपने इसका साइज़ क्या टिकटॉक वाला रखना है। आपने इस ऑप्शन पर आ जाना है, ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपने इस पर आ जाना है और 9:16 सिलेक्ट कर लेना है। इस लाइन को कंप्लीट आगे तक ले जाना है, इस पर क्लिक करेंगे। फिर क्या करना है, आपने इस ऑप्शन पर आ जाना है। आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा InShot का, ये वाला, आपने इस पर क्लिक करना है और फ्री रिमूव पर क्लिक करना है। इसका जो वाटर मार्क है वो रिमूव हो जाएगा, तो आपकी वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। तो इसके बाद आपने क्या करना है, ये अभी रिमूव हो जाता है, फिर आगे मैं आपको बताता हूँ। इसके बाद आपने क्या करना है, इस लेयर पर क्लिक करना है। लेयर पर क्लिक करने के बाद ये फ़िल्टर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। एडजस्ट का ऑप्शन है, आपने इस पर क्लिक करना है। इसकी एडजस्टमेंट थोड़ी कर लेनी है अपने हिसाब से, मैं अपने हिसाब से कर रहा हूँ, आपने भी बिल्कुल इस तरह से अपने मुताबिक करनी है। तो मैं इसे क्या करता हूँ, फिर हमने इसे क्या करना है, मैं आ जाता हूँ इस पिप पर। आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा पिप का, तो आपने इस पर आ जाना है। इस पर क्या करना है, आपको एक फ्रेम दी गई है, आपने उसे सिलेक्ट करना है। फ्रेम आसानी से बन सकती है, कहाँ बनती है वो भी मैं जल्द आपको वीडियो बताऊंगा। ये फ्रेम है मेरे पास, तो मैं इसे कर लेता हूँ सिलेक्ट कंप्लीट। इसे सिलेक्ट करने के बाद इसकी जो लाइन है ये पीछे से एंड तक, जहाँ तक हमारी वीडियो है वहाँ तक ले आनी है। इसके बाद क्या करना है, हमें क्या करना है, हमें फिर पेपर आ जाना है। आपने अपना जो नेम लोगो बनाया हुआ है आपने वो सिलेक्ट कर लेना है, जिस तरह मेरा है अजमल राइट। तो इस तरह से मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, मैं इसे ले आता हूँ यहाँ पर, आप देख सकते हैं इस तरह से। आपने भी अपना वो जो लोगो बनाया हुआ है आपने वो यहाँ ले आना है। इसके बाद आपने क्या करना है, सिंपल सा तरीका है। आपने क्या करना है, आपने फिर पेपर आ जाना है। फिर मैं यहाँ एक और अपना लोगो बनाया हुआ है तो मैं वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो वो मेरा लोगो कहाँ गया, आपने भी अपने इस तरह से एक दो लोगो बना लेने हैं। ये मेरा रहा अजमल टाइपिस्ट का लोगो, तो मैं इसे कर लेता हूँ सिलेक्ट। इस पर मैं क्लिक करता हूँ, इसे इस कोने पर ले आता हूँ। आपने भी इस तरह से इस कोने पर ले आना है। फिर मैं इस एडिट पर क्लिक करूँगा। एडिट पर क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ से लोप का ऑप्शन है और ये एंड वाला है, यहाँ पर आपने क्लिक करना है और यहाँ से सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद इसे भी एंड तक ले आना है जहाँ तक हमारी वीडियो है। मैं इसकी आवाज़ जो है वो कम कर लेता हूँ क्योंकि कॉपी का मसला आ जाएगा।
تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، سمپل سا طریقہ ہے، آپ نے پھر آ جانا ہے پیپر آنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں سے آپ نے کوئی ایک لائن سلیکٹ کر لینی ہے۔ اگر لائن آپ کی پہلے سے بنی ہوئی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں بنی ہوئی تو آپ نے بنا لینی ہے۔ یہ سارا کام پکسل لیب پر ہوتا ہے، بآسانی آپ بنا سکتے ہیں۔ تو یہ میرے پاس ایک لائن ہے، میں اسے سلیکٹ کر کے ویڈیو کے مطابق لے آتا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کے بعد یہاں سے آپ نے اسے ایڈجسٹ کرنا ہے، ایڈجسٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں تک لے آنی ہے اس طرح سے۔ اس طرح سے لے آنے کے بعد یہ بھی لیئر آپ نے کمپلیٹ لے آنی ہے اپنی، مطلب جو ویڈیو ہے اس تک آپ نے اسے سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے ٹیکسٹ پر آ جانا ہے، یہاں پر آپ نے اپنا جو نام ہے وہ لینا ہے، جس طرح میرا ہے اجمل ٹائپسٹ۔ تو میں اسے لکھ لیتا ہوں۔ آپ نے آپ کو 3 لائنز کا آپشن دکھائی دے رہا ہوگا، یہ اے کا آپشن دکھائی دے رہا ہے، ڈبل اے کا، تو آپ نے اسے اس طرح سے لے آنا ہے اور اپنا جو نیم ہے اس میں سپیس لگ جائیں گی، مطلب یہ کمپلیٹلی کمال قسم کا بن جائے گا۔ تو آپ نے بھی بالکل اس طرح سے ہی کرنا ہے۔ تو اس طرح سے میں اسے کچھ وہ جو شیڈو ہوتے ہیں وہ دے دیتا ہوں، آپ نے بھی اس طرح سے ہی دے دینے ہیں، یہ کمال قسم کے بن جاتے ہیں اس طرح سے۔ تو آپ نے بھی یہ اسٹیکر دے دینے ہیں 1-2، اس طرح سے آپ نے اس کی ایڈجسٹمنٹ کر لینی ہے۔ ایڈجسٹمنٹ کرنے کے بعد آپ نے اس رنگ کے آپشن پر آ جانا ہے، ٹیکسٹ کے آپشن پر آ جانا ہے۔ یہ آپ کو بارڈر کا آپشن دکھائی دے رہا، تو آپ نے اس کا بارڈر جو ہے وہ اپنے لحاظ سے اوپر نیچے، اور جو اگر کلر وغیرہ چینج کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس لیئر کو کمپلیٹلی اپنی ویڈیوز کے مطابق لے آنا ہے۔ ویڈیوز کے مطابق لے آنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے پھر جو آپ کا شعر ہو یا آپ کا جو سانگ ہو اس کا جو نیم ہے وہ لکھنا ہے۔ آپ نے ٹیکسٹ پر آ جانا ہے، جس طرح یہ میرے بھائی کی آواز ہے شاکر خان شاکر کی، تو میں یہاں لکھ لیتا ہوں آواز لکھنے کے بعد میں اسے ڈاٹس دے دیتا ہوں۔ ڈاٹس دینے کے بعد میں اسے یہاں ایڈجسٹ کر لیتا ہوں اس طرح سے۔ آپ نے بھی اپنے سنگر کا نام دینا چاہیں، کسی کی آواز ہے اس کا نام دینا چاہتے تو آپ بھی اس طرح سے ہی کریں گے جس طرح میں کر رہا ہوں۔ آواز میں لکھ لیتا ہوں شاکر خان شاکر، کیونکہ شاکر خان شاکر میرا بھائی ہے۔ اس کا وہ جو ٹک ٹاک آئی ڈی بھی ہے، آپ نے وہاں بھی اسے فالو کرنا ہے، وہ آپ کو بتا دوں گا کہ ٹک ٹاک آئی ڈی کا نیم کیا ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے اس کا کلر کوئی اور رکھ دینا ہے، کیونکہ اس کا کلر ہم نے اور رکھا تھا اس طرح سے۔ تو آپ نے اسے سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد ہم اس کی ایڈجسٹمنٹ تھوڑی کر لیتے ہیں اس طرح سے، پھر ہم اسے یہاں اس طرح سے رکھ دیتے ہیں۔ اس طرح رکھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے سمپلی اس ایڈٹ پر کلک کرنا ہے۔ ایڈٹ پر کلک کرنے کے بعد اینڈ پر آنے کے بعد آپ نے یہاں پر اسے سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد اس طرح سے یہ جو آپ کا نیم ہے، یہ آپ کا نیم جو ہے وہ اس طرح سے ادھر ادھر ہوگا، بہت ہی کمال قسم کے ساتھ، اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے، پھر آگے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ نے بہت ہی سمپل طریقے، پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے پھر ٹیکسٹ پر آ جانا ہے۔ ٹیکسٹ پر آنے کے بعد یہ رہے ہمارے پاس اسٹیکر، تو آپ نے اس پر کلک کرنا ہے۔ اس پر کلک کرنے کے بعد یہاں سے 1-2 اسٹیکر دے دینے ہیں، جس طرح میں یہ دے رہا ہوں، ایک یہ دے رہا ہوں۔ اس طرح سے آپ نے بھی 1-2 اسٹیکر دے دینے ہیں، ان کی جو سپیس ہے وہ کم کر دینے ہیں۔ تو آپ نے ان کی سپیس کم کر دینی ہے، پھر یہاں پر آ جانا ہے۔ اس پر آنے کے بعد آپ نے یہ جو لوپ ہے آپ نے یہ دے دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، سمپلی آپ نے پھر وہ جو لیئر ہے آپ نے وہ سلیکٹ کر لینی ہے شعر کی، جس طرح میں یہ پہلی لیئر سن لیتا ہوں، آپ نے بھی اس طرح کرنا ہے۔ جو ہر مشکل وقت تیرا ساتھ، ٹھیک ہے، میں یہ لکھ لیتا ہوں۔ اس طرح سے آپ نے بھی لکھ لینی ہے جس طرح میں نے لکھا ہے۔ پھر یہاں پر آ جائیں گے، پھر آپ نے یہاں سے بیسک پر آنے کے بعد یہ آپ نے جو اینیمیشن ہے یہ دے دینا ہے ان پر، اور آؤٹ پر جو ہے یہ دے دینا ہے، یہ کمال قسم کا بن جائے گا۔ اس طرح سے آپ نے سب لیئر کمپلیٹ لکھ لینی ہے، اور اینڈ پر آنے کے بعد جہاں ہمارا ساؤنڈ ختم ہوتا ہے آپ نے آ جانا ہے۔ اس طرح سے آپ نے پھر کیا کرنا ہے، آپ نے سی پلیٹ پر آنا ہے۔ سی پلیٹ پر آنے کے بعد فلٹر پر، ایڈجسٹمنٹ پر، اس کی ایڈجسٹمنٹ اس طرح سے کر لینی ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اس طرح سے کر لینے کے بعد پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہماری ویڈیو کس طرح بن جائے گی۔ تو اس طرح سے یہ
ایسے ہو گیا. اس کے بعد ہم نے آ جانا ہے ایفیکٹ پر آنے کے بعد ہم نے یہ ایفیکٹ لگا دینا ہے. اس طرح سے ایفیکٹ لگانے کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہماری ویڈیو کس طرح سے بن گئی. اس پر آنے کے بعد ہم نے اس طرح سے ہی کر دینا ہے. دیکھ سکتے ہیں اس طرح سے کرنے کے بعد آپ نے پھر یہاں بیک گراؤنڈ پر میوزک لگانا ہے. میوزک پر آ جائیں گے. یہاں میوزک پر آنے کے بعد مائی میوزک پر یہاں سے آپ نے یہ جو ٹک ٹاک بیک گراؤنڈ میوزک ہے یہ آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے, یوز کر لینا ہے. اس طرح سے دیکھ سکتے ہیں. اس طرح سے ہماری ویڈیو کمپلیٹ ہو جائے گی. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور فرمانا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اب تک والسلام, جزاک اللہ خیر.